السلام علیکم ناظرین. جب کے ترانے گنے گنا دیتی ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے اتنی میری صدا آئی عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شفاعت کا سنا دے جائیں گے. آخری مرحلہ چل رہا ہے خود سنی صحت مسیح شفاعت کا سنا دے جائیں گے. آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنسا دے جائیں گے. آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنسا دے جائیں گے. خدا رے دامن محبوب میں کھلتے جائیں گے اور جو چھپاتے جائیں گے وہ ملحبی گلنی کو جا جا مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً على حبيبك خير الخلق كلهم. خمسة قد في بها هل للبابا الفاتحة خمسة قد في بها هل للبابا الفاتحة المصطفى والمرتضى وقتاهما بالفاتحة المصطفى والمرتضى وقتاهما بالفاتحة. وہ پانچ ہیں جن سے کروں میں ہر بلا کا ابداً على حبيبك خير الخلق كلهم.